آپ کی آنکھ اگر آج گلابی ہوگی، آپ کی آنکھ اگر آج گلابی ہوگی، میری سرکار بڑی سخت خرابی ہوگی۔ محتسب نے ہی پڑھا ہوگا مقالہ پہلے، میری تقریر بہرحال جوابی ہوگی۔ آنکھ اٹھانے سے بھی پہلے ہی وہ ہوں گے غائب، آنکھ اٹھانے سے بھی پہلے ہی وہ ہوں گے غائب۔ کیا خبر تھی کہ انہیں اتنی شتابی ہوگی۔ ہر محبت کو سمجھتا ہے وہ ناول کا ورق، ہر محبت کو سمجھتا ہے وہ ناول کا ورق، اس پر ایجاد کی تعلیم کتابی ہوگی۔ شیخ جی ہم تو جہنم کے پرندے ٹھہرے، شیخ جی ہم تو جہنم کے پرندے ٹھہرے، آپ کے پاس تو پھر دوست کی چابی ہوگی۔ کر دیا موسیٰ کو جس چیز نے بے ہوش عدم، بے نقابی نہیں وہ نیم حجابی ہوگی۔ کر دیا موسیٰ کو جس چیز نے بے ہوش عدم، بے نقابی نہیں وہ نیم حجابی ہوگی۔ آپ کی آنکھ اگر آج گلابی ہوگی، میری سرکار بڑی سخت خرابی ہوگی۔